سردار خاتم کی صاحب غازی سردار شمشیر خان مزاری اور میرے تمام دوست سکن محترم مقبر سکن محترم اتحاد عوام اور میرے قابل احترام السلام علیکم یہ پروگرام اچانک بنایا گیا میں کل لاہور میں آؤں گا بیٹھ جام ٹائم ہوں شمشیر خان نے منگوا کے زیادہ پروگرام میں بڑھوں گا اور تصا لازمی آنا ہے کیونکہ سیدے شاید دی الیکشن سی نے پین اور اتھوں دے نظام کو حساب سنے دوں میرے دوستو کل جڑے سردار سنگھ خان نے تقریر فرمائیے میں کو شرم آتی ہے اندر خیالات سن کے اندر گل ہی سن کے اندر عمر دیکھیے بس کے سپاک جدیدو اے بس کے سپاک جدیدو آؤ ہمیں روکو ہم ابن علی ابن حسین لے کے چلے شہادت حسین کربلا مولا کا جڑا بس آیا وہی محرم دے وچ آیا میرے نبی سوار لال نے علی مولا دی اولاد نے ہی اسلام دی خاطر ہی غریب دی خاطر ہی عوام دی خاطر ہی مظلوم دی خاطر اون شہادت دیتی ہے وہ جلدی حسین سچا ہا حسین حق دیا حسین حق دیا حسین حق دیا